نام اینڈی ہل صاحب، یو ایس اے، آپ کا ایک سوال ہمیں موصول ہوا، جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا کہ خنزیر کا گوشت کھانا کیوں حرام؟ دیکھیے، سب سے پہلی بات تو یہ کہ خود ہمارے قرآن مجید فرقان حمید، جو ہماری اسلامی کتاب ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نازل ہوا، اس میں ہمارے رب کریم نے خنزیر کے کھانے سے منع فرمایا اور اس کو حرام کیا، اور احادیث متواترہ سے بھی یہ ثابت ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے خنزیر سے سخت نفرت فرمائی اور اپنے غلاموں کو اس کا گوشت کھانے سے منع فرمایا۔ تو ہمارے لیے تو اتنی بات کافی ہے کہ ہمارے اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آج تک کے جتنے علماء ہیں، سب کا اس پر اتفاق ہے کہ خنزیر کا گوشت جو ہے وہ حرام ہے، اس لیے ہم مسلمان اسے استعمال نہیں کرتے۔